बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी माँ की दुखी और सच्ची कहानी सुनाऊंगी जिसके खुद के सगे बेटे ने उसे घर से निकाल दिया था। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़का जिसका नाम जमशेद था, वो अपनी अम्मी नजमा के साथ रहता था। नजमा अपने बेटे के साथ किराए के घर में रहती थी। नजमा ने लोगों के घरों में काम कर करके अपने बेटे को पाला था। नजमा ने बहुत कोशिश की कि उसका बेटा पढ़ लिख कर अच्छी नौकरी पर लग जाए। नजमा को हर वक्त आने वाले कल की फ़िक्र रहती थी। वो जमशेद को कहती कि बेटा, तूने मैट्रिक कर लिया है, कुछ और तालीम हासिल कर ले ताकि तुझे अच्छी नौकरी मिल जाए। बेटा, तेरा मुस्तकबिल अच्छा गुजरेगा। लेकिन जमशेद इधर से सुनता और उधर से निकाल देता था और सारा दिन बाहर गलियों में गुजार देता था। नजमा जिस इलाके में रहती थी वो कोई अच्छा इलाका ना था। वो इलाका बदमाशों और आवारा लड़कों से भरा पड़ा था। लेकिन नजमा की मजबूरी थी क्योंकि जिस घर में नजमा रह रही थी वहाँ किराया कम था और इसी वजह से उसका बेटा जमशेद दिन ब दिन बिगड़ता जा रहा था। जमशेद का उठना बैठना आवारा लड़कों में लग गया था। जमशेद बस खाना खाने घर आता था और बाकी सारा दिन बाहर गुजारता था। नजमा अपने बेटे जमशेद से बहुत प्यार करती थी। जब तक जमशेद स्कूल जाता था तब तक सब ठीक चल रहा था, लेकिन जब से उसने स्कूल छोड़ा था ना तो वो अपनी माँ का कहना मानता था और ना ही उसे कोई अपनी माँ की फ़िक्र होती थी कि वो बीमार है या ठीक है। एक दिन नजमा किसी के घर का काम करके वापस आ रही थी कि रास्ते में उसे किसी औरत ने कहा, नजमा, अब तुम्हारा बेटा जवान हो गया है, उसे किसी काम पर क्यों नहीं डालती? तो नजमा बोलती, अरे अभी उसकी उम्र ही क्या है जो मैं उसे काम के लिए भेजूं। जब भी कोई नजमा से उसके बेटे के बारे में बात करता तो वह हर एक को यही जवाब देती कि वो अभी बच्चा है। अब जमशेद 22 साल का हो चुका था और नजमा की बूढ़ी हड्डियों में अब ज़्यादा काम करने की ताकत ना रही थी। एक दिन नजमा की तबीयत ख़राब थी। जब जमशेद घर आया तो नजमा ने जमशेद को कहा कि बेटा, ये ले पैसे और मुझे बुखार की गोली ला दे। जमशेद ने जब 100 रुपये का नोट देखा तो उसकी राल टपकने लगी थी। वो बाहर गया और अपने लिए नशे के सिगरेट ले आया। इस वक्त रात के 12 बज रहे थे। सर्दियों की रात थी और आप तो जानते हैं कि सर्दियों की रातें बहुत काली और खामोश होती हैं। जब जमशेद घर में आया तो चारपाई पर बैठकर जल्दी से सिगरेट निकाला और सिगरेट पीने लगा। जब नजमा ने जमशेद को सिगरेट पीते देखा तो बोली, जमशेद, तुम्हें मैंने पैसे दिए थे कि जाकर बुखार की दवा ला दो, लेकिन तुम तो सिगरेट पी रहे हो। जमशेद अपनी अम्मी की बात सुनकर कुछ ना बोला। नजमा ने फिर जमशेद का सिगरेट वाला हाथ पकड़ लिया और बोली, जमशेद, मैं तुमको क्या कह रही हूँ, तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा है? तो जमशेद ने अपनी अम्मी को बाजू से पकड़ा और उसे मारने लगा और अपनी माँ को घसीट कर बाहर दरवाजे के पास छोड़ आया और बोला, तूने मेरा सिगरेट नीचे गिरा दिया है, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। अब जब बाहर सर्दी में सारी रात रहेगी तो फिर तुझे पता लगेगा। ये कहकर जमशेद ने दरवाज़ा बंद कर लिया। जमशेद बुरी सोहबत के लोगों में बैठने लगा था जिसकी वजह से वो नशा करने लगा था। नजमा ने कई बार जमशेद को रोका भी था कि बेटा, वो बुरे लोग हैं, उनके साथ ना बैठा कर, पर जमशेद को तो कोई असर ही नहीं होता था। जमशेद अपनी माँ के साथ जानवर वाला सलूक करता था, लेकिन नजमा ने कभी उफ तक न की थी, बल्कि वो हर वक्त अपने बेटे के लिए अपने रब से उसके अच्छे और भले की दुआ मांगती थी। नजमा ने 2 से 3 मरतबा दरवाज़े पर दस्तक दी पर जमशेद ने दरवाज़ा ना खोला। जब वो सुबह उठा और दरवाज़ा खोला तो बाहर दरवाज़े पर उसकी माँ थी, जिससे अब उठा भी नहीं जा रहा था। उसने अपनी माँ को देखा और चला गया। फिर नजमा ने हिम्मत की और आहिस्ता आहिस्ता उठकर अंदर घर में चली गई। सारी रात सर्दी में रहने की वजह से नजमा का बुखार बढ़ गया था। जमशेद जब घर वापस आया तो नजमा चारपाई पर पड़ी तेज़ बुखार की वजह से कराह रही थी, पर जमशेद ने अपनी माँ पर तवज्जो दिए बगैर अपनी माँ से पूछा, आज खाना नहीं बनाया? तो नजमा बोली, बेटा, एक 100 रुपया था जो तूने रात को नशा कर लिया था, अब मैं और पैसे कहाँ से लाऊं?
بیٹا تو کوئی کام کر لے، میں بوڑھی ہو گئی ہوں، اب مجھ سے لوگوں کے گھروں کا کام نہیں ہوتا، کام کر لے گا تو میں تیری شادی بھی کر دوں گی، اگر نہیں کرے گا تو ساری عمر ایسے ہی رہنا پڑے گا، بول۔ تو جمشید بولا مجھے کوئی شادی نہیں کرنی، بس ماں مجھے پیسے دے دے، مجھے نشہ کرنا ہے۔ تو نجمہ بولی میرے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے، میں تجھے کہاں سے دوں۔ نجمہ کی یہ کہنے کی دیر تھی کہ جمشید نے پھر سے نجمہ کو بہت مارا اور مار مار کر گھر سے نکال دیا اور بولا میں جانتا ہوں کہ تو نے مجھ سے پیسے چھپا کر رکھے ہیں، بول پیسے کدھر رکھے ہیں، بول ورنہ میں تجھے مار دوں گا۔ جمشید مسلسل اپنی ماں کو مارے جا رہا تھا اور بار بار پیسے مانگ رہا تھا، پر گلی محلے کے لوگوں نے نجمہ کو اس کے بیٹے سے چھڑوا لیا اور نجمہ کو اس کے گھر کے اندر چھوڑ آئے۔ اگلے دن مالک مکان کا نجمہ کے پاس پیغام آیا کہ اگر اس مہینے کا اور پچھلے 2 مہینوں کا کرایہ نہ دیا تو کل آپ کا سامان اٹھا کر باہر پھینک دوں گا۔ نجمہ کو فکر ہونے لگی تھی کہ میں کیا کروں، میں کہاں سے 3 مہینے کا کرایہ لاؤں۔ پھر نجمہ نے جمشید کو بلایا اور اس کو کہا کہ جمشید، مالک مکان آیا تھا، وہ کرایہ مانگ رہا تھا، بیٹا کچھ کر۔ تو جمشید بولا میں کیا کروں، میں کون سا کام کرتا ہوں۔ تو نجمہ بولی بیٹا اب مجھ سے کام نہیں ہوتا، تو کہیں کام ڈھونڈ لے تاکہ مکان کا کرایہ دے سکے، ورنہ مالک مکان نے کل سامان اٹھا کر باہر پھینک دینا ہے۔ جمشید نے اپنی امی کی بات سنی اور سگریٹ پینے لگا۔ نجمہ نے جب جمشید کے پاس سگریٹ کی 2 ڈبیاں دیکھیں تو بولی بیٹا کیوں اپنی جان کا دشمن بنا ہوا ہے، یہی کوئی اچھی چیز کھا لیا کر۔ نجمہ کا یہ کہنا تھا کہ جمشید نے پھر اپنی ماں کو بہت مارا اور بولا مالک مکان تو ہم کو کل گھر سے نکالے گا، پر میں تجھے آج ہی اس گھر سے نکالتا ہوں۔ تو جمشید اپنی ماں کو مارتا ہوا باہر گلی میں لے گیا اور بڑی سڑک پر جا کر چھوڑ آیا اور دھکا دے کر بولا اب کبھی گھر واپس نہ آنا، ہر وقت میرے سگریٹوں کے پیچھے پڑی رہتی ہے، سن لے اگر گھر آئی تو میں کبھی گھر واپس نہیں آؤں گا، پھر رہنا اکیلی مزے سے۔ یہ کہہ کر جمشید چلا گیا اور نجمہ فٹ پاتھ پر بیٹھ کر رونے لگی تھی۔ دوپہر سے شام ہو گئی تھی۔ نجمہ کو یہ تھا شاید اس کا بیٹا اس کو لینے آئے گا، لیکن اس کا بیٹا جمشید اس کو نہ لینے آیا تھا۔ نجمہ ادھر ہی فٹ پاتھ پر بیٹھی رو رہی تھی، وہ گھر نہیں جا رہی تھی کیونکہ وہ سوچ رہی تھی کہ اگر میں گھر چلی گئی تو کہیں میرا بیٹا گھر چھوڑ کر نہ چلا جائے۔ پھر رات کے 11 بج رہے تھے کہ اچانک ایک کار آ کر نجمہ کے پاس رکی اور اس میں سے ایک جوان لڑکا جس کا نام حمزہ تھا نکلا اور بولا آپ کون ہیں، میں نے آپ کو 5 گھنٹے پہلے بھی ادھر فٹ پاتھ پر ہی دیکھا تھا اور اب بھی، اب تو رات کافی ہو گئی ہے، آپ گھر کیوں نہیں جا رہی۔ تو نجمہ نے حمزہ کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ بولی بیٹا میرے بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے اور کہا ہے کہ اگر میں گھر گئی تو وہ گھر چھوڑ کر چلا جائے گا، اسی لیے میں ادھر بیٹھی ہوں، شاید میرا بیٹا مجھ کو لینے آ جائے۔ تو حمزہ بولا عجیب آپ کا بیٹا ہے، لگتا ہے اسے یہ نہیں پتا کہ ماں کیا ہوتی ہے، فی الحال آپ اٹھیں، سردی بہت زیادہ ہے، آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیں۔ پھر حمزہ نجمہ کو لے کر اپنے گھر آ گیا۔ گھر آ کر حمزہ نے پہلے ڈاکٹر کو فون کیا۔ ڈاکٹر جب گھر آیا تو حمزہ بولا یہ میری ماں ہے، ان کی طبیعت بہت خراب ہے، کوئی اچھی سی دوائی دے دیں۔ ڈاکٹر نجمہ کو چیک کر کے حمزہ کو بولا مسٹر حمزہ آپ میرے ساتھ آئیں تاکہ میں آپ کو دوائی دے سکوں۔ حمزہ نجمہ کو بولا ماں میں ابھی آتا ہوں۔ تو نجمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بولی بیٹا یہ ڈاکٹر کی کیا ضرورت تھی۔ تو حمزہ بولا ماں ڈاکٹر کی کیوں نہیں ضرورت تھی، آپ کی طبیعت بہت خراب تھی۔ نجمہ بولی ایک وہ میرا بیٹا ہے جس کو میں نے اپنی کوکھ سے جنم دیا ہے، جس نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے، اور جب میں نے اسے بتایا کہ میری طبیعت خراب ہے تو اس نے مجھے دوائی لا کر دینے کی بجائے سگریٹ لے آیا تھا، اور ایک بیٹا تم ہو جس کے ساتھ میرا کوئی خون کا رشتہ بھی نہیں ہے اور تم میرے لیے اتنا کر رہے ہو۔ تو حمزہ بولا ماں جی نہ جانے کیوں آپ کا بیٹا آپ کی ممتا کو سمجھ نہیں سکا، اچھا میں پہلے دوائی لے آؤں پھر آپ سے آ کر بات کرتا ہوں۔ پھر حمزہ ڈاکٹر کے ساتھ چلا گیا اور دوائی لے کر گھر آ گیا۔ گھر آ کر حمزہ نے نجمہ سے پوچھا ماں جی اگر میں آپ کو امی کہوں تو آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں؟ تو نجمہ بولی نہیں بیٹا۔ پھر حمزہ بولا میں کھانا لے کر آتا ہوں۔ پھر حمزہ کھانا لے کر آیا اور نجمہ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا، اور پھر دودھ لے کر آیا اور بولا امی یہ دوائی آپ نے دودھ کے ساتھ لینی ہے۔ پھر نجمہ نے دودھ کے ساتھ دوائی کھا لی اور بولی اچھا بیٹا یہ بتاؤ
تم اس گھر میں اکیلے رہتے ہو اور تمہارے والدین کدھر ہیں؟ تو حمزہ بولا امی میرے والدین گاؤں میں رہتے ہیں اور میں یہاں کام کرتا ہوں، اس لیے ہر مہینے بعد ان کو ملنے چلے جاتا ہوں، اور اگر نہ جاؤں تو ان کو پیسے لازمی بھیج دیتا ہوں۔ لیکن دیکھے نا میری قسمت، اللہ نے مجھے بھی ادھر ایک ماں دے دی ہے۔ تو نجمہ بولی بیٹا تمہارے والدین بہت خوش قسمت ہیں جن کو تمہارے جیسا بیٹا ملا ہے۔ تو حمزہ بولا نہیں امی، میں بہت خوش قسمت ہوں کہ مجھے اتنے اچھے والدین ملے ہیں، اور اب تو میری دو مائیں ہیں، آپ بس میرے پاس ہی رہیں گی، کہیں نہیں جائیں گی، اور کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو آپ بلا جھجک آپ اپنے اس بیٹے کو بتائیں گی۔ اور ساتھ ہی بولا اب رات بہت ہو گئی ہے، آپ سو جائیں، آپ کی طبیعت پہلے ہی ٹھیک نہیں ہے، آرام کریں گی تو جلد فرق پڑ جائے گا۔ پھر نجمہ سو گئی اور ساتھ ہی چارپائی پر حمزہ لیٹ گیا۔ نجمہ بولی بیٹا تم اندر جا کر بیڈ پر لیٹ جاؤ۔ تو حمزہ بولا نہیں، میں اپنی امی کے پاس ہی لیٹوں گا۔ پھر حمزہ اور نجمہ سو گئے۔ صبح کے 5 بجے نجمہ نے اٹھ کر فجر کی نماز ادا کی اور آ کر چارپائی پر بیٹھ کر اپنے رب سے باتیں کرنے لگی کہ اے اللہ تیرا انصاف کیسا ہے، ایک سگے بیٹے نے گھر سے نکال دیا اور دوسرا اپنے گھر میں لے آیا جو اپنا خون تھا، اس نے تو بہت ظلم کیا، اور یہ حمزہ ایک غیر ہو کر میرا کتنا خیال رکھ رہا ہے۔ اے میرے رب حمزہ کو تندرستی عطا کرنا اور اس کے والدین کو بھی سلامت رکھنا، میرے رب اس کو بری نظر سے بچانا اور میرے حمزہ بیٹے کی تمام پریشانیوں کو دور کرنا۔ اپنے رب کے آگے دعا کر کے ابھی نجمہ نے آمین ہی کہا تھا کہ حمزہ کی آنکھ کھل گئی اور نجمہ کو دیکھ کر بولا امی کیا بات ہے، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ تو نجمہ بولی ہاں بیٹا تم سو جاؤ، صبح کام پر بھی جانا ہے۔ پھر حمزہ بولا امی آپ سو جائیں تو میں بھی سو جاؤں گا۔ پھر نجمہ سو گئی اور حمزہ بھی سو گیا۔ صبح اٹھا حمزہ نے ناشتہ بنایا، خود بھی کیا اور اپنی نجمہ امی کو بھی کروایا، اور پھر دودھ کے ساتھ دوائی کھلا کر کام پر جانے لگا تھا کہ نجمہ بولی بیٹا ادھر آ میرے پاس۔ تو حمزہ نجمہ کے پاس آ گیا، اس کے سر پر پیار دیا اور بولی اللہ تجھے ہر مقصد میں کامیاب کرے۔ تو حمزہ بولا اللہ آپ کو بھی جلد سے صحت یاب کر دے۔ یہ کہہ کر حمزہ کام پر چلا گیا۔ رات کو جب حمزہ گھر آیا تو نجمہ کچن میں تھی۔ حمزہ نے آواز دی امی آپ کدھر ہیں؟ تو نجمہ بولی کیا بات ہے بیٹا؟ تو حمزہ بولا امی میں آج بہت خوش ہوں کہ آج آفس والوں نے میری تنخواہ 40 سے 50 ہزار کر دی ہے، اور یہ امی سب آپ کی وجہ سے ہے، آپ جو میرے گھر میں آئی ہیں، آپ کے قدم امی کتنے مبارک ہیں، کہاں ہیں آپ کے پاؤں، میں ان کو چومنا چاہتا ہوں۔ تو نجمہ بولی ارے بیٹا یہ کیا کر رہے ہو، مت کرو ایسا۔ تو حمزہ بولا نہیں امی مجھے چومنے دیں۔ تو حمزہ نے نجمہ کے پاؤں چومے تو نجمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس نے حمزہ کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ اسے اپنا بیٹا جمشید بہت یاد آ رہا تھا لیکن وہ خاموش رہی۔ پھر حمزہ نے نجمہ کے آنسو صاف کیے اور بولا امی آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آپ کچن میں کیا کر رہی ہیں، چلیں اندر میں کھانا تیار کر کے لاتا ہوں۔ تو نجمہ بولی بیٹا بس تم آج ہی کھانا بناؤ گے، پھر ہر روز تمہیں میرے ہاتھ کا کھانا کھانا پڑے گا۔ تو حمزہ بولا شکر ہے اللہ کا، مجھے اب ہر روز ماں کے ہاتھ کا کھانا ملے گا۔ پھر حمزہ نے کھانا بنایا اور نجمہ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا۔ حمزہ نے آج نجمہ سے ڈھیروں باتیں کی تھیں جیسے کوئی سگا بیٹا اپنی ماں سے کرتا ہے۔ اب نجمہ جب بھی اپنے رب سے باتیں کرتی تو حمزہ کی خیر و عافیت اور اس کے بھلے کی ضرور دعا مانگتی تھی۔ پھر حمزہ نجمہ کے پاس چارپائی بچھا کر سو گیا۔ آج پھر نجمہ نے 5 بجے فجر کی نماز ادا کی اور حمزہ کے لیے دعا کرنے لگی اور اپنے رب کو کہنے لگی اے اللہ میرے اس بیٹے کو اپنی رحمت سے عطا کرنا، اس کی جھولی کو ہمیشہ بھرے ہی رکھنا اور اس کی تمام پریشانیوں کو دور کرنا۔ 2 سے 3 مرتبہ حمزہ نے نجمہ کو ایسے ہی جب اپنے رب سے باتیں کرتے دیکھا تو وہ پریشان ہو جاتا تھا اور نجمہ سے پوچھتا تھا امی اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے تو مجھے بتائیں، اگر آپ کو اپنے بیٹے کی یاد آ رہی ہے تو مجھے بتائیں، میں اس کو لے کر آتا ہوں۔ تو نجمہ بولی نہیں بیٹا ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ حمزہ کے آفس آنے سے پہلے نجمہ کھانا بنا لیتی تھی۔ اب حمزہ ہر روز نجمہ کو کہتا امی آپ کے ہاتھ میں بہت لذت ہے اور جب آپ مجھے اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتی ہیں تو کھانا اور بھی مزیدار بن جاتا ہے، ماں کے ہاتھ کے کھانے کا مزہ ہی الگ ہے اور یہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا، اور آپ جیسی ماں بھی ہر ایک کو نہیں ملتی۔
मैं बहुत गुनहगार हूँ, लेकिन फिर भी मुझे आप जैसी माँ मिली है। तो नजमा बोली, नहीं बेटा, हर माँ तुम जैसा बेटा पाना चाहती है और अल्लाह ने तो मुझे बिना मांगे ही नेक बेटा दे दिया है। नजमा को हमज़ा ने बहुत खुश रखा था, लेकिन ना जाने फिर भी उसे अपने सगे बेटे का गम अंदर ही अंदर से ख़त्म करता जा रहा था। कभी वो ठीक हो जाती थी तो कभी बीमार। दूसरी तरफ जमशेद एक शराबिया बन गया था, और ऐसा शराबिया बन गया था कि अब वो कभी किसी सड़क पर तो कभी किसी सड़क के फुटपाथ पर नज़र आता था। एक दिन नशे की हालत में रात के वक्त सुनसान सड़क को जमशेद ने पार करने की कोशिश की तो सामने से आता हुआ ट्रक, जो कि जमशेद को शायद नज़र नहीं आ रहा था, जमशेद उस ट्रक से टकरा गया और इतना बुरा टकराया कि उसके जिस्म के कितने ही हिस्से हो गए थे और जमशेद की मौत हो गई थी। जमशेद के जिस्म के हिस्से उधर ही पड़े रहे थे। लोगों ने डर के मारे उनको वहाँ से उठाया तक ना था और अब चील कौवे जमशेद के हिस्सों को खा रहे थे और किसी को पता ही नहीं लगा था कि ये लाश किसकी थी। दूसरी तरफ नजमा को हमज़ा के घर में रहते हुए 2 साल हो गए थे। नजमा हर वक्त हमज़ा के लिए दुआएं करती थी और अपने रब से कहती थी कि ऐ मेरे रब, हमज़ा को कभी किसी चीज़ की कमी ना हो और उसे हर मुश्किल से दूर रखना। हमज़ा नजमा का अभी तक इलाज करवा रहा था और वो अच्छे से अच्छे डॉक्टर से नजमा का इलाज करवा रहा था, लेकिन नजमा ठीक ही ना हो रही थी। और एक रात नजमा ने उठकर जब फजर की नमाज अदा की और वो अपने रब से बातें कर रही थी कि वो अल्लाह को प्यारी हो गई। सुबह जब हमज़ा उठा तो उसने नजमा को अम्मी अम्मी कहकर बहुत आवाज़ें दी, लेकिन जब नजमा ने कोई जवाब ना दिया तो उसने नजमा के पास आकर उसे हिलाया, पर नजमा ने कोई हरकत ना की थी। हमज़ा ने फ़ौरन डॉक्टर को फ़ोन किया। डॉक्टर घर आया। जब उसने नजमा को देखा तो डॉक्टर ने बताया कि इनकी डेथ हो गई है। हमज़ा बहुत रोया। नजमा के बाद हमज़ा ने अपने आप को बहुत मुश्किल से संभाला था। हमज़ा ने एक और घर ले लिया था जो कि इसके पहले घर से भी बहुत प्यारा था और साथ एक कार भी ले ली थी। हमज़ा सोचता था कि ये सब मुझे माँ ही की वजह से मिला है। वो अपनी नजमा अम्मी को अभी भी याद करता है। एक दिन हमज़ा सोया हुआ था, उसने ख्वाब में नजमा अम्मी को देखा तो हमज़ा बोला, अम्मी आप तो पहले से भी ज़्यादा खुश हैं, आप कहाँ हैं अम्मी? तो नजमा बोली, बेटा मैं जन्नत में हूँ और मेरा घर भी जन्नत में है, और बेटा तुम्हें पता है तुम्हारे वालिदैन का और तुम्हारा घर भी जन्नत में है, मेरा घर तुम्हारे घर के साथ है। तो हमज़ा रोने लगा और कहने लगा, अम्मी मैं तो इतना गुनहगार हूँ, मेरा घर कहाँ जन्नत में हो सकता है? तो नजमा बोली, नहीं बेटा, तुम्हें याद है अक्सर तुम मुझे रात को उठे हुए देखते थे? तो हमज़ा बोला, जी अम्मी। तो नजमा बोली, बेटा उस वक़्त मैं अपने रब से बात कर रही होती थी तुम्हारे बारे में कि ऐ मेरे रब, मेरे इस बेटे ने मुझे मुश्किल वक्त में संभाला है, मेरे इस बेटे को हर मुश्किल से दूर रखना और इसे तरक्की ही तरक्की देना और इसे खुश रखना। तो हमज़ा रोने लगा और कहने लगा, अम्मी आपने मुझ जैसे निकम्मे के लिए दुआएं मांगी? अम्मी मैंने आपके लिए कुछ भी नहीं किया। इतने में अजान की आवाज़ हमज़ा के कानों में पड़ी और हमज़ा की आंख खुल गई। हमज़ा बहुत रोया। फिर उसने उठकर फजर की नमाज अदा की और अल्लाह का शुक्र अदा किया। जमशेद नजमा का सगा बेटा था और उसने अपनी माँ नजमा के साथ बहुत बुरा सलूक किया था। नजमा ने उसे बहुत मेहनत करके पाला था, लेकिन उसने एक दिन तो क्या, 1 मिनट भी अपनी माँ को सुख का सांस ना लेने दिया था और अपनी माँ को मार मार कर घर से निकाल दिया था। जबकि हमज़ा, जो कि नजमा का सगा बेटा भी ना था, फिर भी उसने नजमा को अपनी माँ समझा, उसके पाँव चूमे और उसका हर तरह से ख्याल रखा। और नजमा ने उसके लिए हमेशा दुआ की थी, जिसकी वजह से हमज़ा ने दुनिया में ही जन्नत हासिल कर ली थी। माँ को कभी भी दुख नहीं देना चाहिए। अगर हम माँ बाप को सुख नहीं दे सकते तो हमें कोई हक नहीं पहुँचता कि हम उनको दुख भी दें, क्योंकि माँ को दुखी करने वाले इंसान का दुनिया और आखिरत में बुरा ही अंजाम होता है। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।